إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. قبل احترام حاضرين الجمعة، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں نازل فرمائی. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو مختلف نعمتیں عطا فرمائی ہیں، اس میں سے ایک عظیم نعمت عقل، سمجھ، بوجھ، یہ اللہ تعالیٰ کی بڑی عظیم نعمت ہے. اللہ تعالیٰ نے اسی کے ذریعے انسان کو تمام پر فضیلت بخشی، عقل و دانش، فہم و فراست، یہ انسان کا ایسا خاصہ ہے، انسان پر اللہ کا ایسا کرم ہے کہ اسی وجہ سے وہ مکلف بنایا گیا اور اسی کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اس پر شریعت نازل فرمائی. امام قرطبی رحمہ اللہ کہتے ہیں،
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو عزت عطا کی، جو فضیلت عطا کی، یہ اسی عقل کی وجہ سے ہے جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو عطا فرمائی ہے، کہ جس کی بنیاد پر اللہ نے انسان کو شریعت کا مکلف بنایا، اسی عقل کے ذریعے وہ اللہ تعالیٰ کو پہچانتا ہے، اللہ کی شریعت کو سمجھتا ہے، اور یہی وہ عقل ہے جو انسان کو اللہ کی نعمتوں کا مستحق بناتی ہے. اسی عقل کے ذریعے وہ اللہ کے رسولوں کی تصدیق کرتا، ان پر ایمان لاتا ہے. اسی بنیاد پر اللہ نے انسان کو مکلف بنایا. لیکن جب یہی عقل مختلف رکاوٹوں کی وجہ سے، نفسانی خواہشات کی بنیاد پر، شیطانی وساوس کی وجہ سے اپنے اس مقصد میں ناکام رہی، بلکہ اپنے اس مقصد میں خلل کا شکار ہوئی، تو اللہ تعالیٰ نے شریعت نازل کی، کتاب نازل کی، رسولوں کو بھیجا کہ جو اس عقل کو اس کا صحیح مقصد سمجھا سکیں، انسان کو اس کی زندگی کا مقصد بتا سکیں. فرماتے ہیں قرطبی رحمہ اللہ، مثال الشرع الشمس ومثال العقل العین. اللہ نے جو شریعت اتاری ہے اس کی مثال سورج کی سی ہے، اور اللہ نے انسان کو جو عقل عطا کی اس کی مثال آنکھ کی ہے. اور جب یہ آنکھیں کھلے گی، آنکھیں صحیح سالم رہیں گی، تندرست رہیں گی، تو سورج کو دیکھ پائیں گی، اور پھر تمام کی تمام چیزیں، تمام کی تمام کائنات اس کے سامنے واضح ہوگی. بالکل اسی طریقے سے جب انسان کی عقل محفوظ رہے، اپنی فطرت پر باقی رہے، ہر قسم کے خلل اور گمراہیوں سے محفوظ رہے، تو شریعت کے ذریعے وہ اپنی کامیابی کو، اپنی پیدائش کے مقصد کو سمجھ سکتی ہے، دنیا کے مقصد کو جان سکتی ہے، اور اللہ کی رضا مندی کے لیے زندگی بھر تگ و دو کر سکتی ہے. تو عقل یہ بنیاد ہے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انسان کو مکلف بنایا. امام غزالی رحمہ اللہ عقل کے تعلق سے کہتے ہیں کہ آلت الفہم وحامل الامانہ ومحل الخطاب والتکلیف وملاک امور الدین والدنیا وبأنه اشرف صفات الانسان. کہ اللہ تعالیٰ نے جو عقل عطا کی وہ سمجھنے کا آلہ ہے، اسی کے ذریعے انسان سمجھتا ہے. امانتیں جو اللہ تعالیٰ نے اسی عقل کی بنیاد پر آسمان و زمین کو چھوڑ کر کے انسان کو عطا کی ہے، دین کی امانت، قرآن کی امانت، اور جو عقل مند ہو اسی سے خطاب کیا جاتا ہے، اسی کو شریعت میں مکلف بنایا جاتا ہے. دنیا اور آخرت کی تمام کامیابیاں اسی عقل کی بنیاد پر رکھی گئی ہیں، اور انسان کی جتنی اچھی صفات ہیں، سب سے بہترین صفت یہ ہے کہ انسان کو عقل مند کہا جائے، عقل والا کہا جائے. یہی وجہ ہے کہ اسلام جن چیزوں کی حفاظت کے لیے نازل ہوا، پانچ چیزوں کا تذکرہ علماء کرام نے ذکر کیا ہے کہ اسلام انسان کی پانچ چیزوں کی حفاظت کی ذمہ داری لیتا ہے. اس میں تیسرا مقام اللہ تعالیٰ نے عقل کو دیا کہ اسلام کے تمام احکام ایک مسلمان کی عقل کی حفاظت کرتے ہیں کہ اس کی عقل کو نقصان نہ پہنچے، وہ اپنی عقل سے کوئی ایسا کام نہ کرے جو شریعت کے خلاف ہو، اللہ کی مرضی کے خلاف ہو، وہ اپنے عقل کو کسی ایسی بیماری سے دوچار نہ کر لے جس کی وجہ سے وہ اللہ نے جس مقصد سے انسان کو پیدا کیا اس کو نہ سمجھ پائے. تو اللہ تعالیٰ نے اسلام کے ذریعے عقل کی حفاظت کی ہے. اسلام جن چیزوں کی حفاظت کرتا ہے، سب سے پہلے دین کی حفاظت ہے. دین کی حفاظت اس لیے سب سے پہلے ضروری ہے
کہ دین کی خاطر اللہ نے اس دنیا کو پیدا کیا، کائنات کو بنایا، رسول بھیجے، انبیاء بھیجے، کتابیں اتاری، انسان کو مکلف کیا، یہی دین سب سے اصل بنیاد ہے جس کی حفاظت اسلام کرتا ہے۔ اور دوسری حفاظت جو اسلام نے لی ہے، انسان کے نفس کی حفاظت ہے، انسان کے جان کی حفاظت ہے، کیونکہ اسی انسان کے بدن کے اندر اللہ نے عقل رکھی ہے۔ جب یہ بدن محفوظ رہے گا، عقل محفوظ رہے گی، جان محفوظ رہے گی، انسان زندہ رہ پائے گا، شریعت کا مکلف رہے گا، شریعت کا پابند رہے گا۔ تو دوسری چیز جس کی اسلام حفاظت کرتا ہے، دین کی حفاظت ہے، اور تیسری چیز جس کی انسان اسلام نے حفاظت کی ذمہ داری لی ہے، وہ عقل کی حفاظت ہے، انسان کی سمجھ کی حفاظت ہے، کہ وہ اپنی عقل کو، اپنی سمجھ کو صحیح راستے پر باقی رکھے، اس کو بھٹکنے سے، اس کو نقصان میں جانے سے روک کر کے رکھے۔ معزز حاضرین، شریعت کے جتنے احکام ہیں، قرآن و حدیث میں جتنے احکام ہمیں ملتے ہیں، جتنی آیات قرآنیہ حدیث نبویہ ہیں، یہ تمام کی تمام کسی نہ کسی اعتبار سے انسان کی عقل کی حفاظت کرتی ہیں، اور ہر وہ عمل، ہر وہ کام، ہر وہ بات جس سے انسان کی عقل غائب ہو جائے، وہ تمام کی تمام چیزیں شریعت نے حرام قرار دی ہیں، کہ جس سے انسان کی عقل کو نقصان پہنچے، اس کے سمجھنے میں، سوچنے میں خلل پیدا ہو، ان تمام سے شریعت نے روکا ہے، ان تمام سے شریعت نے منع کیا ہے۔ معزز حاضرین، عقل اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے، عقل اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ اس عقل کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو وسیلے اپنائے، جو طریقے اپنائے، اس میں ایک بڑا وسیلہ، اس میں ایک بڑا ذریعہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر، جو سب سے پہلے وہی نازل ہوئی، پڑھنے پڑھانے سے متعلق، علم سے متعلق، تعلیم و تعلم سے متعلق، عقل کی حفاظت تعلیم کرتی ہے، تعلیم کا اسلام نے حکم دیا۔ اسلام اس بات کا حکم دیتا ہے کہ انسان، ایک مسلمان علم حاصل کرے، علم اس کی عقل کی حفاظت کر سکتی ہے، ورنہ جہالت میں انسان بہت سی غلطیاں کر بیٹھتا ہے، جہالت میں انسان اپنی دنیا برباد کر لیتا ہے، اپنی آخرت برباد کر لیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے تعلیم و تعلم، سیکھنا سکھانا، یہ اسلام کی بنیادی تعلیمات میں سے بنایا۔ نبی کو جب بھیجا، نبی کو جو ذمہ داری عطا کی، کہا کہ یعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم، یہ نبی ان کو کتاب سکھاتا ہے، قرآن سکھاتا ہے، حکمتیں بتاتا ہے، سنتیں سکھاتا ہے، اور ان کا تزکیہ کرتا ہے، ان کے نفس کو پاک و صاف کرتا ہے۔ تو سب سے پہلی بنیاد، سب سے پہلی ذمہ داری نبی کی یہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے نبی کو اس بات کا حکم دیا کہ وہ اپنے امتیوں کو علم سکھائیں، علم بتائیں، کیونکہ علم کے ذریعے انسان کی عقل کی حفاظت ہو پاتی ہے۔ انما بعثت معلما، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مجھے معلم بنا کے بھیجا گیا ہے، مجھے علم بانٹنے والا بنا کر کے بھیجا گیا، مجھے علم سکھانے والا بنا کر کے بھیجا گیا ہے۔ بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک کہا، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، ہر مسلمان پر طلب علم واجب ہے، ہر مسلمان پر طلب علم واجب ہے۔ علم اسی بنیاد پر اللہ نے پورے اسلام کو رکھا، اسی پر اللہ تعالیٰ نے پوری تعلیمات رکھی، اسلام مکمل علم پر قائم ہے۔ تو علم کے ذریعے عقل کی حفاظت ہوتی ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جب جنگ بدر میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس قریش کے لوگ قیدی بنا کر کے لائے گئے، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی رہائی کے لیے جو تدبیریں اختیار کیں، ان میں سے ایک تدبیر یہ تھی کہ ایک ایک قیدی 10-10 لوگوں کو لکھنا پڑھنا سکھا دے تو وہ آزاد ہو جائے گا، اسے آزاد کیا جائے گا۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے علم و تعلم پر بڑا ابھارا ہے، تعلیم پر بڑا ابھارا کہ انسان علم حاصل کرے، یا تو عالم بنے یا تو طالب علم بنے، جاہل بن کے نہ رہے، جاہل بن کے نہ رہے، کیونکہ جہالتیں انسان کو گمراہ کر دیتی ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے علم کے ذریعے مسلمانوں کے
علم والوں کے درجات کو کافی بلند کرتے ہوئے کہا یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوت العلم درجات، کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کے جیسے درجات بلند کرتا ہے ویسے علم اللہ تعالیٰ نے جس کو عطا کر دیا، جو علم والے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے بھی درجات کی بلندی کا ذریعہ کرتا ہے۔ معزز حاضرین، عقل کو اللہ تعالیٰ نے انسان کی زندگی میں سب سے اونچا سب سے اہم مقام عطا کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پانچ حواس عطا کیے، پانچ سنس اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں، سننے کا سنس، دیکھنے کی طاقت، سونگھنے کی طاقت، چکھنے کی طاقت، چھونے کی طاقت، یہ تمام کے تمام سنس انسان کی عقل کو پیغام دیتے ہیں اور عقل اس کے بعد فیصلہ کرتی ہے کہ کیا چیز سنی جائے کیا چیز نہ سنی جائے، کیا دیکھا جائے کیا نہ دیکھا جائے، کیا چھوا جائے کیا نہ چھوا جائے، اور کیا چکھا جائے کیا نہ چکھا جائے۔ یہ تمام کی تمام چیزیں عقل فیصلہ کرتی ہے۔ اسی وجہ سے جس آدمی کی عقل نہ ہو، جو آدمی دیوانہ ہو، شریعت میں مکلف نہیں ہوتا، شریعت میں مکلف نہیں ہوتا، مکلف نہیں ہے وہ، شریعت کے احکام کا پابند نہیں ہے۔ جس آدمی کی عقل نہ ہو، جس آدمی کی سمجھ نہ ہو، جو آدمی مجنون ہو، دیوانہ ہو، پاگل ہو، وہ شریعت کا مکلف نہیں ہوتا، شریعت کا وہ پابند نہیں ہوتا ہے۔ تو معزز حاضرین، عقل ہی بنیاد ہے جس کی بنیاد پر، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دین اسلام کا مکلف بنایا۔ اس عقل کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہے۔ یہ عقل اللہ تعالیٰ کی ایک بڑی امانت ہے۔ انسان کوئی ایسی حرکت نہ کرے، انسان کوئی ایسا کام نہ کرے جس کی وجہ سے اس کی عقل پہ کوئی اثر پڑے، اس کی عقل کو کوئی مار پڑے، وہ اپنی صحیح طور پر سمجھ بوجھ اپنے اندر نہ رکھ پائے۔ ایسی عقل سے، ایسے تمام کاموں سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے۔ شریعت کے جتنے احکام ہیں وہ تمام کے تمام ان پانچ چیزوں کی حفاظت کے لیے آئی ہیں، جن میں سے تیسرا مقام اللہ تعالیٰ نے، جس میں سے تیسرا مقام عقل کو اللہ تعالیٰ نے عطا کیا۔ علماء کرام نے عقل کا تیسرا تذکرہ کیا کہ دین کے بعد، انسان کی جان کے بعد سب سے اہم چیز جس کی اللہ تعالیٰ حفاظت کی ذمہ داری لیتا ہے، اس کے عقل کی حفاظت کی ذمہ داری ہے، پھر اس کے بعد اس کی عزت اور اس کے مال کی حفاظت کی ذمہ داری اسلام کے ذریعے اللہ نے لی ہے۔ تو معزز حاضرین، ہمیں چاہیے کہ ہم جہاں تک ہو سکے ہر ایسے کام سے جس سے ہماری عقل پہ پردہ پڑے، ہمارے عقل پر وہ چیزیں اثر انداز ہوں، ان تمام سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے۔ میں ایک چیز کا آج خاص طور پر تذکرہ کروں گا۔ معزز حاضرین، ایک وسیلہ جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے علم کی حفاظت کی وہ ہے علم حاصل کرنا۔ ایک وسیلہ جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے عقل کی حفاظت کی وہ علم حاصل کرنا، علم کے ذریعے عقل کی حفاظت کی جاتی ہے۔ اور دوسری چیز جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ عقل کی حفاظت کرتا ہے وہ یہ ہے کہ انسان کبھی نشے والی چیزوں کا استعمال نہ کرے۔ نشے والی چیزوں کا استعمال کرنا، انسان کی صحت کو نقصان پہنچانے والی چیزوں کا استعمال کرنا، یہ شریعت میں حرام ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس بات کو حرام قرار دیا کہ کوئی بندہ نشاور چیزیں اختیار کرے۔ یہی وجہ ہے کہ شراب شریعت میں حرام قرار دی گئی۔ شراب چاہے چھوٹی مقدار میں ہو، بڑی مقدار میں ہو، بندہ ایک مرتبہ پیئے، دس مرتبہ پیئے، چاہے بندہ اس کا اسی نام سے استعمال کرے، چاہے نام اس کا بدل کر کے استعمال کرے، ما اسکر قلیلہ فکثیرہ حرام۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو چیز اپنی تھوڑی کوانٹیٹی میں انسان کو نقصان پہنچا سکتی ہے، بڑی کوانٹیٹی میں انسان کو نقصان پہنچا سکتی ہے، وہ سب کے سب حرام ہیں۔ اگر کسی کو کوئی ایک گلاس نشے میں لا سکتی ہے تو اس کا ایک قطرہ بھی حرام ہے۔ اگر کسی کو پورا ایک بیرل نشے میں لا سکتا ہے تو اس کا ایک قطرہ بھی حرام ہے۔ ما اسکر کثیرہ فقلیلہ حرام۔ اللہ تعالیٰ نے قاعدہ یہ بیان کیا کہ جو چیز انسان کو بڑی مقدار میں نقصان پہنچا سکتی ہے کہ بندہ زیادہ پیے تو اسے نشہ آئے گا، اس کا ایک قطرہ بھی شریعت میں حرام ہے، اس کا ایک قطرے کا استعمال بھی شریعت میں حرام ہے۔ تو معزز حاضرین، نشے کی جتنی چیزیں شراب سے آگے بڑھ کر کے جتنی غلط چیزیں ہمارے معاشرے میں پھیل چکی ہیں،
یا جن جن چیزوں کا استعمال لوگ کرنے لگے ہیں، افیم ہو، گانجا ہو، چرس ہو، حشیش ہو، حقہ ہو، یا جتنی چیزیں ہیں، بیڑی سگریٹ ہو یا شراب نوشی ہو، یہ تمام کی تمام چیزیں شریعت میں ناجائز اور حرام ہیں، جو انسان کو اس کی عقل سے غائب کر دیتی ہیں، یا تو اس پہ نشہ لا کر کے، یا ایک قسم کا اس پر کوئی ماحول طاری کر کے، بہت زیادہ خوشی میں لا کر کے، بہت زیادہ وجد میں لا کر کے، یا کوئی بھی ایسی کیفیت انسان کی بنائے کہ جس سے اس کی عقل صحیح طور پہ کام نہ کر سکے، یہ تمام کی تمام چیزیں شریعت میں حرام ہیں، یہ تمام کی تمام چیزیں شریعت میں حرام ہیں۔ خاص طور پر ہمارے اپنے نوجوان مرد اور نوجوان عورتیں اور نوجوان لڑکے جو اپنے کالجوں میں ہو، اپنی سنگتوں میں، دوستانے میں ہو، یا پھر اپنے اپنے محلوں میں ہو، غلط صحبتوں میں پڑھ کر کے گانجے چرس کا شکار ہو جاتے ہیں، عادتیں پڑ جاتی ہیں، لت پڑ جاتی ہے، یہ تمام کی تمام چیزیں شریعت میں حرام اور ناجائز ہیں۔ معزز حاضرین، جب شریعت میں اللہ تعالیٰ نے شراب کو حرام قرار دیا تو شراب کو حرام قرار دینے کی علت یہ بیان کی کہ عقل کو اپنے قبضے میں لے لیتی ہے۔ شراب پینے کے بعد شرابی اپنے آپ میں نہیں رہتا، شراب پینے کے بعد شرابی اپنے آپے سے باہر ہو جاتا ہے، اور وہ ہر کوئی ایسی حرکت کرتا ہے جو کبھی اپنے ہوش میں نہیں کر سکتا۔ اور خمر کو خمر اس لیے کہا جاتا ہے کہ خمر ڈھانپنے کا معنی ہے، اور شراب جا کر کے انسان کی عقل کو ڈھانپ لیتی ہے، شراب جا کر کے انسان کی عقل کو ڈھانپ لیتی ہے۔ بالکل اسی طریقے سے ہر وہ چیز جو انسان کی عقل کو ڈھانپ دے، انسان اپنے عقل کا استعمال نہ کر سکے، وہ اپنی عقل کو صحیح طور پر استعمال نہ کر سکے، بے عقلی کے کام کرنے لگے، غلط قسم کی حرکتیں کرنے لگے، جائز و ناجائز کی پہچان وہ نہ کر سکے، ایسی تمام چیزیں شریعت میں حرام ہیں۔ چاہے وہ گانجے کی شکل میں لی جائے، چاہے وہ چرس کی شکل میں لی جائے، چاہے وہ حقے کی شکل میں لی جائے، چاہے وہ کسی اور شکل میں کیوں نہ لی جائے، یہ تمام کی تمام چیزیں جو انسان کی عقل کو نقصان پہنچاتی ہیں، شریعت میں حرام ہیں، ان تمام سے انسان کو بچنا ضروری ہے۔ اور مزید یہ کہ سگریٹ نوشی، بیڑی پینا، تمباکو کا استعمال کرنا، اور اسی طریقے سے آگے بڑھ کر کے گٹھکا کھانا، یہ تمام کی تمام چیزیں یاد رکھیں انسان کی صحت کو نقصان پہنچانے والی ہیں۔ اور شریعت کا ایک قاعدہ ہے، وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، کہ اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو، اپنے آپ کو نقصان نہ پہنچاؤ، اپنے آپ کو کسی بھی طریقے سے نقصان پہنچانا شریعت میں حرام ہے۔ اور یہ کیا عقل کی بات ہوگی کہ جس مسلمان کو اللہ نے دین اسلام جیسی شریعت نصیب کی ہو، مسلمان اللہ نے اسے بنایا ہو، اب وہ ایسی چیز کا استعمال کرے کہ دنیا دار لوگ بھی جو دنیا کے لیے زندگی گزارتے ہیں وہ خود اس کا انکار کریں کہ اس کا استعمال غلط ہے، اس کا استعمال نقصان پہنچانے والا ہے۔ بیڑیوں پر دیکھ لیں، سگریٹ کے پیکس پر دیکھ لیں، چرس پر دیکھ لیں، یا اسی طریقے سے گٹکے کی پاکٹوں پر دیکھ لیں، تمام پہ لکھا ہوا ہے کہ یہ چیزیں صحت کے لیے نقصان دہ ہیں، یہ چیزیں صحت کے لیے نقصان دہ ہیں۔ جب ایک دنیا دار انسان سمجھ سکتا ہے کہ چیزیں نقصان دہ ہیں، اسلام اس سے کہیں آگے ہے، اسلام آج سے 1400 سال پہلے ان تمام چیزوں کو حرام قرار دے چکا ہے، اور قیامت سے پہلے جو جو چیزیں آ سکتی ہیں جو انسان کو نقصان پہنچانے والی ہیں، شریعت میں وہ تمام کی تمام چیزیں حرام ہیں۔ اسلام نے ایسے قواعد بیان کر دیے، اسلام نے ایسے ضوابط اور رولز بیان کر دیے کہ جس کے ذریعے قیامت تک آنے والی کوئی بھی غلط چیز کبھی اپنے صحیح شکل میں نہیں آ سکتی، شریعت نے اس کی پول کھول رکھی ہے، شریعت نے اس کے احکام بیان کر دیے ہیں۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں کہ یہ جو گانجے کی عادت، گٹکے کی عادت، بیڑی سگریٹ کی عادت، یہ انسان کی طبیعت کو بگاڑ دیتی ہے، انسان کی صحت کو بگاڑ دیتی ہے، اس کے گھر کے فساد کا نقصان کا ذریعہ بنتی ہے، معاشرے کے لیے نقصان دہ بنتی ہے۔ ہر اعتبار سے یہ عادتیں معاشرے کو خراب کرتی ہیں، گھر کو بگاڑتی ہیں، صحت کو بگاڑتی ہیں، ایسی چیزیں کسی صورت جائز نہیں ہو سکتی۔ اب لوگوں کا جھانسا یہ ہے، لوگوں کی غلط فہمی یہ ہے کہ مکروہ کے دائرے میں آتا ہے، مکروہ کے دائرے میں آتا ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔
ہر وہ چیز جو نشہ آور ہو شریعت میں بالکل یہ حرام ہے، ہر وہ چیز جو صحت کے لیے نقصان دہ ہو بالکل یہ حرام ہے، ہر وہ چیز جو اسراف اور فضول خرچی کا ذریعہ بنے بالکل یہ حرام ہے۔ ایک ایک نہیں کئی قواعد اس بات پہ دلالت کرتے ہیں کہ جتنی نشے کی چیزیں ہیں شریعت نے ان تمام کو ناجائز اور حرام قرار دیا ہے کہ یہ چیزیں انسان کی عقل کو نقصان پہنچاتی ہیں۔ جب انسان کی عقل صحیح طور پہ کام نہ کرے وہ اپنی دنیا کا نقصان کرتا ہے اور دنیا سے بڑھ کر کے اپنی آخرت کا نقصان کرتا ہے، اور آخرت کا نقصان کرنا اپنی زندگی کے مقصد سے پھرنے کے برابر ہے۔ جو اپنی دنیا آخرت کو نقصان پہنچائے ایسی چیز کبھی شریعت میں جائز، کبھی ایسی چیز شریعت میں مکروہ کے دائرے میں نہیں آتی، بلکہ تمام کی تمام چیزیں حرام کے دائرے میں آتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شریعت اسلامیہ کے احکام و اخلاق کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، جتنی نشہ آور چیزیں ہیں اور جتنے ڈرگز ہیں، حشیش ہو یا اسی طریقے سے جو بھی سگریٹ تمباکو کی شکل میں پی جانے والی چیزیں ہوں، یہ یاد رکھیں انسان کو بہت زیادہ نقصان پہنچانے والی ہیں، اور ان کے نقصانات صرف شخصی نہیں ہیں بلکہ ان کے نقصانات شخصی سے بڑھ کر کے انسان کے اپنے معاشرے کو تک نقصان پہنچاتی ہیں۔ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ جو بندہ شراب نوشی، گانجہ یا چرس کا عادی ہو، اس کو آہستہ آہستہ اس کی لت پڑ جاتی ہے۔ اب اس کے حاصل کرنے کے لیے پیسے کا حصول، پیسے لائے، اس گانجے چرس کو حاصل کرنے کی کوشش کرے، اس کے لیے وہ ہر چیز کرنے تیار ہو جاتا ہے۔ اسے اپنے بدن کا، اپنے عقل کا، اپنے جسم کا، اپنے خاندان کا، اپنے گھر کا، اپنے دین کا کوئی خیال نہیں رہ جاتا۔ یہ اس کی صحت کے لیے نقصان دہ ہے، یہ اس کی صحت کو اندر سے برباد کر کے رکھ دیتا ہے۔ اس کی عقل بگڑ جاتی ہے، اس کی فکر بدل جاتی ہے، اور مختلف قسم سے وہ اپنے بدن کی بیماریوں کا شکار ہو جاتا ہے، اور اسی طریقے سے وہ اپنے آپ کو ایک شریف انسان کے طور پہ نہیں رکھ سکتا۔ معزز حاضرین، ایسے نشہ کرنے والے لوگوں کو دیکھا گیا۔ غالباً امام غزالی نے ایک بات ذکر کی ہے کہ انہوں نے دیکھا کہ ایک آدمی خود پیشاب کر کے، خود اپنا پیشاب لے کر کے اپنے چہرے کو مل رہا ہے، اپنے بدن پہ مل رہا ہے۔ بعد میں پتہ چلا کہ وہ شخص تھا جو نشے کی حالت میں تھا۔ نشے کی حالت میں انسان کو پتہ نہیں ہوتا کہ وہ کیا کر رہا ہے، اور وہ اس کا نقصان کر رہا ہے کہ اس کا فائدہ کر رہا ہے۔ یا اسی طریقے سے جو آدمی نشہ کرنے کے عادی ہوں، جن کو گانجے چرس شراب پینے کی عادت ہو جائے، یاد رکھیں سب سے زیادہ نقصان اپنے بدن کے بعد وہ اپنے گھر کو پہنچاتے ہیں۔ جس گھر کی ذمہ داری اللہ نے ان کو عطا کی ہے کہ وہ گھر کے ذمہ دار ہیں، اپنے گھر کا خیال رکھیں، بیوی بچوں کا خیال رکھیں، یہ لوگ سب سے زیادہ اپنے گھر کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ بیوی سے بدسلوکیاں، بچوں کے ساتھ مار پیٹ، گالی گلوچ، بجائے اس کے کہ گھر سکون کا ذریعہ بنے، جہنم بن جاتا ہے۔ گھر وہ آئیں بجائے اس کے کہ خوشیاں لے کر کے آئیں، مصیبتیں لے کر کے آتے ہیں، مختلف قسم کی آزمائشیں لے کر کے آتے ہیں۔ گھروں میں گالی گلوچ، مار پیٹ، اس قسم کی حرکتیں عام سی ہو جاتی ہیں، اور ایسے گھروں میں طلاق، خلع، یا ایسے گھروں میں حرام کاموں کا ہونا، اور ایسے گھروں میں ہر قسم کی وہ چیز جو
انسانی معاشرے کو، گھر کو برباد کر سکتی ہو، وہ تمام کی تمام پائی جاتی ہیں۔ یہ اسی شراب، گانجا چرس یا اس جیسی تمام چیزوں کی وجہ سے ہوتا ہے۔ ہم نے کتنے واقعات سنے ہوں گے، ہم کتنے لوگوں کو جانتے ہوں گے کہ جن لوگوں کو گانجے وغیرہ کی عادت نہ تھی، عادت پڑ گئی، اخلاق بگڑ گئے، پڑھائی چھوٹ گئی، دین چھوٹ گیا، مکمل طور پر گھر پہ بغاوت آ گئی، گھر سے چیزیں چرانے لگا، ماں باپ سے لڑنے لگا، ماں باپ کو مار پیٹ کرنے لگا، بہن بھائی سے اس کے سلوک بدل گئے۔ کتنے واقعات ہم جانتے ہیں، کتنے واقعات ہم نے سنے ہیں کہ یہی وہ گانجا چرس ہے، یہی وہ شراب خوری ہے، یہی وہ نشے کی چیزیں ہیں جو انسان کے گھر کو برباد کر کے رکھ دیتی ہیں۔ اور اسلام مخالف طاقتیں یہ چاہتی ہیں کہ مسلمان نوجوانوں کے درمیان یہ چیزیں عام کی جائیں، اور بڑے افسوس کے ساتھ ہمارے اپنے مسلم نوجوانوں کا ایک بڑا حصہ ایسا ہے، ہمارے مسلم نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد ایسی ہے، بلکہ بڑے افسوس کے ساتھ مسلم لڑکیوں کی ایک بڑی تعداد ایسی ہے جو نشہ کرتی ہے، جو نشہ کرتی ہے۔ معزز حاضرین، والدین کی ذمہ داری ہے، بڑوں کی ذمہ داری ہے کہ ان پر کڑی نظر رکھیں، ان کو ایسی کوئی حرکت نہ کرنے دیں جس سے وہ معاشرے کو بدنام کرنے کا، معاشرے سے پہلے اپنے دین کو بگاڑنے کا، اپنے گھر کو بگاڑنے کا سبب نہ بنے۔ یہ تمام کی ذمہ داری ہے، ہر ذمہ دار کی ذمہ داری ہے کہ وہ نوجوان لڑکوں لڑکیوں پر نظر رکھیں، ایسی کوئی حرکت نہ دیں، ایسی کوئی حرکت کرنے نہ دیں جس سے وہ اپنا دین، اپنا بدن، اپنی زندگی، اپنا دنیا، اپنی دنیا سب کچھ برباد کر لیں۔ اور معزز حاضرین، اس کے بڑے بے شمار نقصانات ہوتے ہیں۔ بیڑی سگریٹ کا لے لیں، اس کے کتنے نقصانات ہیں۔ جو آدمی سگریٹ نوشی کر رہا ہو وہی نقصان نہیں اٹھاتا، بلکہ اس کے آس پاس جتنے ہوں، جن جن کو سگریٹ کا دھواں پہنچے، وہ سب کا سب نقصان پہنچاتا ہے۔ اور شریعت میں یہ قاعدہ ہے کہ لا ضرر ولا ضرار، کہ انسان نہ اپنے آپ کو نقصان پہنچائے نہ کسی اور کو نقصان پہنچائے، اپنے سے کسی کو نقصان پہنچانا شریعت میں حرام ہے۔ یہ پوری فضا کو مقدر کرتا ہے، ہوا میں زہر گھولتا ہے، یہ تمام چیزیں شریعت میں کسی صورت جائز نہیں ہو سکتی، یہ مکروہ کے دائرے میں نہیں آ سکتی، یہ انسان کے اپنے اختیار میں نہیں ہو سکتی کہ بندہ چاہے تو اس کو پی لے، چاہے تو اس کو اختیار کر لے، ایسی بات نہیں ہے۔ شریعت اسلامیہ نے اس کو مکمل طور پر حرام قرار دیا ہے کہ جس کی وجہ سے اس کی اپنی عقل اس کے اپنے قبضے میں نہ رہے، جس عقل کی حفاظت کے لیے اللہ نے دین اسلام کو نازل کیا، جس عقل کی حفاظت کے لیے اللہ نے رسول بھیجے، جس عقل کی حفاظت کے لیے اللہ نے کتابیں نازل کیں، اس عقل کو یہ چیزیں برباد کر دیں اور چیزیں مکروہ کے دائرے میں آئیں، یہ کوئی عقل مند نہیں کہہ سکتا، کوئی دیندار آدمی نہیں کہہ سکتا۔ تو معزز حاضرین، ان تمام نقصانات سے بچانا، ان تمام نقصانات سے بچنا یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ کنتم خیر امہ اخریت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، ہماری ذمہ داری تو یہ تھی، پورے معاشرے کی ذمہ داری یہ تھی، پوری امت مسلمہ کی ذمہ داری یہ تھی کہ تم لوگ بھلائی کا حکم دیتے، برائیوں سے روکتے، بھلائی کا حکم دیتے، برائیوں سے روکتے۔ لیکن یہ کیا ہوا کہ خود امت مسلمہ برائیوں میں پڑ گئی ہے، خود امت مسلمہ کے نوجوان لڑکے لڑکیاں برائیوں میں پڑ گئے ہیں۔ معزز حاضرین، اپنے بچوں بچیوں پر خاص نظر رکھیں، نوجوان طبقے پر نظر رکھیں، اور نوجوان طبقہ کبھی کسی ایسے آدمی کی بات پہ، کسی ایسے آدمی کے جھانسے میں نہ آئے جو اس کو مکروہ کے دائرے میں لا کر کے اس کے استعمال کو مباح قرار دیتا ہو، ٹھیک ہے کہتا ہو۔ ایسے لوگ حقیقت میں آپ کو دھوکہ دینے والے ہیں، آپ کا دین، آپ کی دنیا سب برباد کرنے والے ہیں۔ یاد رکھیں، ہر وہ چیز جو انسان کے بدن کو نقصان پہنچاتی ہو شریعت میں حرام ہے، ہر وہ چیز جو انسان کی صحت کو نقصان پہنچاتی ہو شریعت میں حرام ہے، ہر وہ چیز جو انسان کی عقل کو غائب کر سکتی ہو شریعت میں حرام ہے۔ اور یاد رکھیں، شریعت نے یہ قاعدہ بیان کیا کہ ما اسکر کثیرہ فقلیلہ حرام، اور اللہ کے نبی نے کہا کل مسکر حرام، کہ جس چیز کی بڑی کوانٹیٹی انسان کو نشہ آور کر سکتی ہو اس کی چھوٹی کوانٹیٹی بھی شریعت میں ناجائز اور حرام ہے۔ کوئی یہ نہ کہے کہ ایک کوارٹر پی لیں گے کچھ فرق نہیں پڑے گا، ایک پیاگ لے لیں گے کوئی فرق نہیں پڑے گا، ایک کش مار لیں گے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ یاد رکھیں، لت یہیں سے پڑتی ہے، لت یہیں سے پڑتی ہے۔ کسی کو کسی کا دوست برباد کرتا ہے، کسی کو کسی کا پڑوسی برباد کرتا ہے، کسی کو کسی کا کلیگ برباد کرتا ہے۔ یاد
رکھیں، ایسے تمام لوگوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں، اپنے بچوں کی حفاظت کریں۔ یہ لت ایک مرتبہ پڑ جائے تو انسان کو برباد کر کے رکھ دیتی ہے۔ قدم قدم پہ گمراہیوں کے ایسے امکانات موجود ہیں کہ ایسے امکانات میں ہمیں اپنے آپ کو بچانا، اپنے ماتحتوں کو، اپنے ذمہ داری میں جو لوگ ہیں ان کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے ہم پر عطا کی ہے۔ کلکم راعن و کلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں سے ہر کوئی ذمہ دار ہے اور اللہ تعالیٰ نے تم میں سے ہر کسی کو کوئی نہ کوئی ذمہ داری ضرور عطا کی ہے۔ تو یاد رکھیں، ذمہ داری اللہ نے ہمیں دی ہے، ہمیں اس ذمہ داری کو صحیح طور پر سمجھ کر کے پورا کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہر وہ عادت جو ہمیں برائی کی طرف، بگاڑ کی طرف لے جاتی ہو، ان تمام سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے نوجوان مسلمان لڑکوں لڑکیوں کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام ذمہ داروں کو، جن جن کی ذمہ داری اللہ نے دی ہے، ان کو عقل سلیم نصیب فرمائے تاکہ وہ اپنے ماتحتوں کی ذمہ داری کو سمجھ کر کے پوری امانت داری کے ساتھ وہ اللہ کے پاس جواب دہ ہونے کی فکر کو اپنے ذہنوں میں رکھ کر کے ان کی حفاظت کر سکیں، ان کی حفاظت کر سکیں، ان کو غلط کاموں سے روک سکیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلامی احکام کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اسلامی اخلاق کو اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے، اور جب تک ہمیں زندہ رکھے اللہ کا نیک پاکیزہ بندہ، برگزیدہ بندہ بنا کر کے زندہ رکھے، اخلاق والا مسلمان بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.